नाज़रीन इकराम, इस वक्त फ़लस्तीन जंग को 6 माह होने को हैं और इन 6 माह के दौरान काबिज़ रियासत की जानिब से भरपूर कोशिश की गई कि किसी तरीके से अमेरिका और ईरान को आपस में एंगेज किया जाए, और बाकायदा तौर पर वो अमेरिका से ये दरख्वास्त भी करता रहा कि वो ईरान के ऊपर हमला करे। लेकिन अमेरिका की जानिब से हमला नहीं किया गया, लेकिन वो करेगा भी नहीं। ईरान इस वक्त यूं कह लें कि वो एटमिक पावर बन चुका है, वो मशरक़ वुस्ता के अंदर एक नए किंग के तौर पर सामने आ रहा है, जिसको लेकर के किसी किस्म की वो ऐसी गेम नहीं करना चाहता जिसके बाद ताकत का जो तवाजुन है वो बिगड़ना शुरू हो जाए। उनका जो एक वहां पर एक काबिज रियासत की जानिब से जो मजमूम खेल खेला गया, और रात गए वहां पर जो शाम के अंदर दमिश्क के अंदर जो ईरान का कौंसल खाना था, सफारत खाना जो था, उसको तबाह करके रख दिया गया इसराइल की जानिब से, और जिससे वहां का चीफ ऑफ जनरल स्टाफ और सीनियर कमांडर समेत 7 लोग शहीद हो गए। लेकिन अब हजूर वाला ईरान की जानिब से एक बड़ा ऐलान किया गया है। जो उनके सुप्रीम लीडर हैं उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर अब रियासत जो है वो हाइपरसोनिक मिसाइल हमले का ऐलान कर दिया है इसराइल पर, और बाकायदा तौर पर कहा गया है कि इसका जवाब दिया जाएगा। हाइपरसोनिक मिसाइल जो है वो ऐसा है जो आवाज़ की रफ्तार से भी तेज़ है, जिसको कोई भी सिस्टम जो है, डिफेंस सिस्टम है, वो किसी किस्म का डिफेंस सिस्टम हो, वो इसको अभी तक डिटेक्ट नहीं कर सका। अब उनकी जानिब से इसका इस्तेमाल करने को बता दिया गया है, इसका टारगेट करने का ऐलान क्यों किया गया है। उसके बाद 20 और ममालिक भी मदद को पहुंच गए हैं, और बाकायदा तौर पर उन्होंने ईरान की हमायत का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद अब एक नया खूनी खेल शुरू हो चुका है। इसकी तफसील मजीद आपको बताता हूँ। इसके साथ साथ 12,000 जंगजू जो हैं वो भी काबिज रियासत के अंदर दाखिल हो चुके हैं, और बाकायदा तौर पर जो मुजाहिदीन हैं उनकी जानिब से अब फिदाई हमलों का बाकायदा आगाज कर दिया गया है। इस हवाले से ऐलान भी कर दिया गया है, जिसके बाद काबिज रियासत के अंदर जो इसराइल के अंदर चीखें हैं वो सातवें आसमान तक सुनाई दे रही हैं। नाज़रीन कराम, सबसे पहले आपको बताऊं कि इससे भी किसी भी मुल्क के सफारत खाने पर जो हमला होता है वो ऐलान जंग होता है। और मैंने जिस तरह से आपको बताया कि ईरान और इराक और अमेरिका को एंगेज करने की कोशिश हो रही थी, लेकिन जब इराक और अमेरिका एंगेज नहीं हुई तो फिर सूरत चेंज हुई। अब चूंकि रशिया और चाइना जो हैं वो प्रॉपर ईरान के साथ आ चुके हैं, और उनकी जानिब से ईरान की हमायत का ऐलान कर दिया गया है, और ईरान की जानिब से काबिज रियासत पर हमले का ऐलान किया गया इसराइल पर। और उसके बाद उनका ये ऐलान करना यूं कह लें कि नया खूनी खेल शुरू होने के मुतरद्दिफ है। लेकिन आपको मैं यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि जो काबिज रियासत है वो ये नहीं चाहती कि, और वो ये कह रहे हैं कि जी हम वो भी जो काबिज रियासत है वो भी कह रहे हैं कि हम भी ईरान के खिलाफ जंग के लिए तैयार हैं। एक तरफ तो जो मुसलमान हैं, मशरक़ वुस्ता हैं, उसको आग की लपेट के अंदर झोंक रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ जो सहूनी दहशतगर्द हैं उनकी जानिब से गैर मुल्की शहरियों को नहीं बख्शा गया। बरतानिया, आयरलैंड, पोलैंड, ऑस्ट्रेलिया और दीगर ममालिक के शहरियों को दहशतगर्दों की जानिब से बमबारी करके उनको मार दिया गया। क्या अब अक़वाम मुत्तहिदा अपने वर्कर पर ढाए जाने वाले जो दहशतगर्दी है उसका एहतसाब कराएगी? बहुत बड़ा सवाल है। अब अक़वाम मुत्तहिदा भी ना एक डमी के तौर पर सामने आ रहा है, जिसकी कोई साख नहीं है अमेरिका बहादुर के सामने। लेकिन यहाँ पे आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस वक्त जो इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, आयरलैंड और पोलैंड की जो 4 बैन अवी इमदादी कारकुन थे वो हलाक हुए, और जो फ़लस्तीनी ड्राइवर था वो भी मारा गया, और जो दीगर रज़ाकार थे वो भी वहाँ पे शहीद हो गए। वो भूखों को वहाँ पे खाना देने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब उनकी जानिब से बयान ये जारी किया जा रहा है कि नहीं जी ऐसा नहीं हुआ। वो कह रहे हैं कि जी वो बंदरगाह जो है गज़ा की उसका मुआयना करने के मिशन पर थे। लेकिन बेसिकली जो उनके आईडीएफ है, खुफिया एजेंसी है, आप यूँ कह लें कि उन्होंने अपनी साइट पर, ट्विटर पर ये खबर जारी कर दी है, और ये बताने की कोशिश की गई कि नहीं जी हमने नहीं किया जी, हमास की जानिब से किया गया। तो वो कह रहे हैं कि हमास ने जो उन लोगों को मार के हमारे ऊपर सारे के सारा इल्ज़ाम डाल दिया, लेकिन ऐसा नहीं है। अब हैरानी की बात यह है कि जनाब आप देखें कि जो पूरी दुनिया के अंदर देखें, जो मोसाद है, खुफिया एजेंसी है, ये जो इसराइल काबिज रियासत है, जिस तरह से वो प्रोपेगेंडा कर रही है और जो मजलूमियत का कार्ड खेल रही थी, आज वो बेनकाब हो चुके हैं। और अब उनको ये समझ नहीं आ रहा कि वो जो कार्ड खेल रहे हैं ना, ये चीज़ फेल हो चुकी है। पूरी दुनिया के अंदर ये बेनकाब हो चुके हैं, और इस हवाले से इनका जो है रहनुमा है
اس نے بھی کہا وہاں پہ جو اسرائیل ہیں رہنما ایران کے، انہوں نے بھی کہا اور دیگر قوموں نے بھی کہا کہ یہ مسئلہ جو ہے آزاد اور خود مختار فلسطین ریاست کے بغیر جو ہے مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اب جو ایک طرف تو دیکھیں ان کی جو خفیہ ایجنسی ہے وہ کوئی اور بیان دے رہی ہے، اور نیتن یاہو جو ان کا پریزیڈنٹ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے اسرائیل کا کہ جی ہم نے ہی یہ حملہ کیا اور ہم نے یہ لوگ مارے ہیں۔ تو اب جو امدادی کارکنان ہیں ان کی اور غزہ میں معصوم شہریوں کو غیر ارادی طور پر جو ہے اس نے کہا ہے، نیتن یاہو نے کہا جی ہمیں افسوس ہے غیر ارادی طور پر ان کو نشانہ بنایا گیا۔ تو نیتن یاہو کہہ رہا ہے کہ جی ہم نے کیا، اور خفیہ ایجنسی ان کی کہہ رہی ہے ہم نے نہیں کیا۔ اب یہ دیکھیں کہ اب ان سے بیانیہ بھی نہیں بن پا رہا، یہ بری طرح سے ناکام ہو چکے ہیں۔ اب آجیں نیوز سٹوری جو میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت جو حالات بنے ہوئے ہیں، اور جو ان کا سپریم لیڈر ہیں ایران کے، جو علی خامنائی ہیں ایرانی سپریم لیڈر، ان کی جانب سے باقاعدہ طور پر اجلاس بلایا گیا، اور اجلاس کے دوران انہوں نے باقاعدہ طور پہ منہ توڑ جواب دینے کا، بھرپور جواب دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ ان کا جو میک 15 ہائپر سونک میزائل ہے، جس کی اس کی جو رینج ہے، رفتار ہے، اس کا انہوں نے تجربہ کیا۔ ان کا اس کا استعمال کرتے ہوئے پراپر طور پر اسرائیل کو ٹارگٹ کیا جائے گا، قابض ریاست کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ ان کا ہمیں پتہ ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے کاؤنٹر کرنے کے لیے، لیکن ہائپر سونک میزائل کو ٹارگٹ کاؤنٹر کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی سسٹم نہیں ہے۔ جس کے بعد ایرانی سپریم لیڈر کی جانب سے جو ہے نا حملے کا اعلان کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ جہاں جہاں پر اسرائیل کے سفارت خانے ہیں، جس ملک میں ہیں، وہاں پر ٹارگٹ کیا جائے گا۔ تو وہ تمام ممالک ترلے لے رہے ہیں، منتیں کر رہے ہیں کہ جی ہمارے ملک میں نہ کیا جائے، اس طرح جنگ ہمارے ملک میں آ جائے گی۔ تو آگ جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کو اپنی لپیٹ میں لے چکی ہے، اور جیسے ہی انہوں نے حملے کا اعلان کیا تو اس کے ساتھ جو رشیا ہے اور جو چائنا ہے، ان کی جانب سے باقاعدہ طور پر حمایت کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ بھرپور طریقے سے ایران کا ہم ساتھ دیں گے، کیونکہ ایران، چائنا اور رشیا جو نیا بلاک جو بن کر سامنے آتا دکھائی دے رہا ہے، اور آپ یہ پچھلے دنوں میں آپ نے دیکھا سمندر میں مشقیں کرتے بھی دکھائی دیے، اور اکٹھے ان کی مشقیں ہوئیں۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے، لیکن اس کو لے کر جو رشیا نے باقاعدہ طور پر کہا کہ رشیا اسٹرانگلی اس کو کنڈیم کرتا ہے کہ ایرانی قونصلیٹ پر جو حملہ کیا گیا ہے اس کو ہم سختی سے اس کی مذمت کرتے ہیں۔ اور دوسری جانب جو امریکہ ہے، امریکہ کی جانب سے $20 ارب کے ہتھیار وہ جناب دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے اسرائیل کو۔ 1000 سے زائد جنگی ٹینکس، فوجی گاڑیاں اور ہزاروں کی تعداد سے میزائل، گولہ بارود جو ہے وہ یہ غزہ کے نہتے لوگوں پر استعمال کرنے کے لیے اور پورے کے پورے ریجن کو تباہ کرنے کے لیے، ایران کو تباہ کرنے کے لیے اسرائیل کو دے رہا ہے امریکہ۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، میں نے کہا تھا کہ اگر امریکہ ان کے اوپر سے اپنا سایہ شفقت اٹھا لے تو یہ ایک ہفتہ بھی نہیں لڑ سکتے۔ اور جب یہ قرارداد منظور ہوئی تھی، اس کے بعد جب ان پر سختیاں، سینکشنز ہونے کا اعلان کیا گیا، فرانس نے ان کا بائیکاٹ کیا، اور باقیوں نے کہا، آسٹریلیا نے بھی کہا کہ ہم بھی اسلحہ پرووائڈ نہیں کریں گے، آئرلینڈ کی جانب سے بھی انکار ہوا، جو امریکہ خاموش ہو چکا تھا، تو جو ان کے سینیٹر ہیں ان کی جانب سے کہا گیا کہ اسلحہ بند کیا جائے، تو پھر ایک امید کی کرن پیدا ہوئی۔ تو پھر اب امریکہ کی جانب سے $20 ارب کا معاہدہ جو ہے کیا گیا ہے، اور یہ تمام تر $20 ارب کا جو اسلحہ پرووائڈ کیا جا رہا ہے، تو یہ چاہتے ہیں، امریکہ چاہتا ہے کہ جنگ رکے ہی نہ۔ ناظرین، غزہ کے جو 1.25 مسلمان جو ہیں وہاں پر جو قتل عام کیا جا رہا ہے، فرانس، برطانیہ، جرمنی جیسا ملک بھی ان کے ساتھ ہے۔ کیا کسی مسلمان ملک نے اپنی غزہ کے لوگوں کے لیے، فلسطین کے بھائیوں کے لیے اسلحہ بیچا ہے؟ دکھ کا مقام ہے، لعنت ہے حکمران پاکستان پر، لعنت ہے پاکستان کے حکمرانوں پر، لعنت ہے سعودی عربیہ کے حکمرانوں پر، لعنت ہے جناب دیگر ممالک حکمرانوں، مسلمان حکمرانوں پر، جنہوں نے کوئی امداد نہیں کی، اور وہاں پہ نہتے شہری بلک بلک کر، سسک کر اپنی جان کی بازی ہار رہے ہیں۔ اتنی دل دہلا دینے والی ویڈیوز وہاں سے سامنے آ رہی ہیں۔ بچے لاکھوں کی تعداد میں شہید کر دیے گئے، عورتیں، حاملہ عورتیں لاکھوں کی تعداد میں شہید کر دی گئیں، نوجوان، بوڑھے، بزرگ لاکھوں کی تعداد میں شہید کر دیے گئے۔ آج وہاں پہ میں نے دیکھا کہ خطبہ دینے کے لیے جو وہاں پہ بڑے ان کے سینئر علماء کرام ہیں، انہوں نے خطبہ میں کہا کہ اتنے کروڑوں مسلمانوں کو ہماری اتنی شہادت، انہوں نے کہا کہ اتنے کروڑوں مسلمانوں کو ہماری شہادتیں دے کر اگر ہوش نہیں آ رہا، انہوں نے کہا میرے خطبے سے ان کو کیا ہوش آئے گا۔ انہوں نے مختصر بات یہ کہی کہ صفحہ سیدھی کریں، یہاں پہ خطبے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، تو مسلمانوں کچھ خدا را کچھ ہوش کرو اور فلسطین کی مدد کے لیے پہنچو۔
اللہ نگہبان.